अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मोगीस अली। आज कराची वालों की सुनी गई है और एक तरफ शहबाज शरीफ कराची में पहुँचे हैं तो दूसरी जानब आर्मी चीफ जो हैं वो भी कराची में मौजूद हैं। आपको अंदाज़ा होगा और पता भी होगा कि वो किस लिए मौजूद हैं, लेकिन कुछ अहम ख़बरें हैं वो आप तक मैंने शेयर करनी है कि आर्मी चीफ की जो वहाँ पर मुलाकातों का सिलसिला था वो एक जारी है और अहम तरीन जो मुलाकात हुई है वो आर्मी चीफ की हुई है ताजर बरदरी से, जिसमें कराची के बड़े मारूफ ताजर जो हैं वो शरीक थे और उसके बाद उसमें स्टॉक एक्सचेंज के जो सदर हैं वो भी उसमें मौजूद थे। इसके अलावा और भी बड़े नाम जो थे वो उस मुलाकात में मौजूद थे। उस मुलाकात में बड़ा अहम जो मौजू था वो ताजर बरदरी को रिलीफ और कराची के मेगा प्रोजेक्ट्स को शुरू करना शामिल था। ताजर बरदरी बड़ी परेशान थी कराची के हालत पर, और आपको पता है कि इस वक्त 5 से 6 रोज़ गुजर चुके हैं, या यूँ कह लें कि एक हफ़्ता गुजर गया है। बारिशों की वजह से कराची के जो ज़िंदगी के जो मामूलात ज़िंदगी हैं वो वापस अपनी उस तरीके से नहीं आए जिस तरीके से पहले चल रहे होते थे। सब कुछ तबाह बर्बाद हो गया, बहुत सी सड़कें तबाह हो गई हैं। आप उर्दू बाज़ार देख लें, वहाँ पर कीचड़ ही कीचड़ है और इतना ताफुन फैल चुका है कि वहाँ पर रहने वालों के ऊपर आफरीन है कि इस माहौल में भी वो रह रहे हैं, ज़िंदा हैं, और वो फिर भी खामोश हैं। एहतजाज भी हो रहा है, लेकिन बिल्कुल मैं समझता हूँ कि ऐसी हालत में जिसमें इंसान हम देखकर परेशान हो जाते हैं वो किस तरह रह रहे हैं, बहुत मुश्किल है उनके लिए। लेकिन आर्मी चीफ ने दौरा किया, उसकी हम आपको थोड़ी सी डिटेल बता देंगे। फिर इसके अलावा एक दौरा शहबाज शरीफ का भी है कराची का, वो भी कराची में पहुँचे हैं। उन्होंने आसिफ ज़रदारी से मुलाकात की है, उस मुलाकात का अहवाल भी इस वीडियो में हम शेयर कर लेंगे। और आखिरी जो बड़ी ख़बर है आज की, वो सबसे बड़ी ख़बर ये है कि इमरान खान साहब की जो मुलाकात हुई है पार्टी रहनुमाओं से, तर्जुमानों से, एक अहम बैठक हुई है। उसमें इमरान खान साहब ने कहा है कि अपोजिशन और हिंदुस्तान एक पेज पर हैं। बहुत बड़ा बयान दिया है इमरान खान साहब ने। और ये FATF का मसला जो है, यानी कि FATF का मसला ख़त्म नहीं हुआ। जैसे कि मैं कल कह रहा था कि FATF के ऊपर अपोजिशन ने अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारी है और इमरान खान साहब इस वक्त फुल जो हैं वो मूड लड़ने के मूड में हैं, अपोजिशन के साथ दो हाथ करने के। वो नहीं चाहते कि किसी तरह से चोरों, डाकुओं, लुटेरों को अपनी करप्शन बचाने के लिए रास्ता दिया जाए और मुल्की मफाद के ऊपर उनको सियासत करने दी जाए। तो ये सारे मामलात थे। लेकिन शुरू करते हैं पहले आर्मी चीफ के दौरे के। जो कराची में सिपह सलार ने जो है कराची का दौरा किया है। कराची का कोई वली वारिस नहीं था, कोई उसको पूछने वाला नहीं था। और जब वफाकी हुकूमत कराची के लिए काम करने का कुछ करती है तो सिंध हुकूमत उसके ऊपर फिर नए बातें शुरू कर देती है। सबसे बड़ा इख्तलाफ यहाँ पर आता है कि जो फ़ंड्स हैं वो सिंध हुकूमत कहती है कि हमें दे दीजिए, हम लगा देंगे। लेकिन जो वफाकी हुकूमत है वो कहती है कि 1 रुपया भी आपको नहीं दिया जाएगा। अगर 1 रुपया भी दिया गया आपको तो उसका भी अंदाज़ा नहीं होगा कि वो कहाँ पर लगाया आपने, क्योंकि आपको पता है कि कराची और सिंध, मैं सिर्फ कराची की बात इसलिए कर रहा हूँ कि अभी कराची का मसला आपको पता है कि बारिश की वजह से थोड़ा सा अहम है, लेकिन पूरा सिंध तबाह बर्बाद है। सिंध के अंदर ना ही टके का काम हुआ है, सिर्फ करप्शन है। और ज़रदारी ख़ानदान ने जितना पैसा सिंध गवर्नमेंट से बनाया है शायद ना उन्होंने फेडरल गवर्नमेंट से भी ना बनाया हो। ये आपको सबको पता है कि वहाँ पे जो अंदरूनी सिंध की हालत है, ना सड़कें हैं, ना लोगों को बुनियादी सहूलियात मुयसर हैं। ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये सबको मालूम है कि कराची और अंदरूनी सिंध का जो हाल किया है PP ने 12 सालों में, वो अल्लाह ताला के दुश्मन से भी ना कराए कि जो उन्होंने मुल्क का हाल किया है। उसके बाद कराची को कोई संभालने वाला नहीं था। MKM जो है वो अपना रोना रो रही थी। MKM अल्ताफ़ हुसैन के दौर में आपको पता है कि वहाँ पर खाबे लगाए गए। बात करते हैं डेवलपमेंट की, जो डेवलपमेंट मुस्तफ़ा कमाल ने की थी वो आप कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत इसका काम हुआ, लेकिन जितना नुकसान MKM ने किया, MKM पाकिस्तान, MKM लंदन, MKM अल्ताफ़ हुसैन, MKM हकीकी, ये सब, ये PSP, ये सब एक थाली के चटे बटे हैं। इनमें कोई आप जो समझ लें कि इनमें कोई भी इनमें मुख्तलिफ नहीं है, ये सब एक हैं। ये सिर्फ नाम के अब तब्दील हो गया कि ये अल्ताफ़ हुसैन की MKM थी जो अब लंदन से और पाकिस्तान से, ये सब उस गुनाह में शरीक थे। इन्हें सिर्फ ये है कि एक
خصوصی رعایت مل گئی، اور رعایت آپ کو پتہ ہے کہاں سے ملی، اور یہ رعایت نہیں ملنی چاہیے تھی۔ میں اس کے بالکل حق میں نہیں تھا کہ ان لوگوں نے جو کراچی کے ساتھ کیا ہے، بھائی آپ کو کاروبار نہیں کرنے دیا جاتا تھا، آپ کو پیسے دینے پڑتے تھے، آپ کی بوری بند لاشیں ملتی تھیں، لوگوں کو خوف تھا۔ عمران خان کی آپ تقریریں اٹھا کر دیکھ رہے ہیں 2012 سے 2016 تک خوف میں رہ رہے تھے لوگوں کا جینا ایسے تھا کہ جیسے وہ انہیں بس ایم کیو ایم کے علاوہ کوئی اور چیز نظر نہیں آتی تھی، لیکن یہ خوف کا بت جو ہے توڑ دیا۔ لیکن یہ جو مجرم اس وقت کراچی میں موجود ہیں، یہ کراچی کے مجرم ہیں۔ اس کے بعد سندھ گورنمنٹ بھی آن نہیں کر رہی تھی۔ سندھ گورنمنٹ کیا کرتی ہے، وہ ایم کیو ایم پہ الزامات ڈال دیتی تھی، ایم کیو ایم سندھ گورنمنٹ پر، سندھ گورنمنٹ وفاقی حکومت پر۔ اب آرمی چیف کا جو ڈنڈا ہے وہ کام کرنے چلا ہے، اور وہ پہنچے ہیں کراچی میں۔ انہوں نے تاج البرادری سے ملاقات کی۔ تاج البرادری میں بڑے اہم لوگ شامل تھے۔ انہوں نے انہیں یقین دلایا کہ کراچی کے میگا پروجیکٹس پہ کام ہوگا، یہ چھوٹی موٹی کمیٹی نہیں ہے، کمیٹی بنائی جائے گی۔ اب وہ گلی محلے کی سڑکیں تو نہیں دیکھے گی، وہ سندھ حکومت کا کام ہے یا وہاں کی لوکل گورنمنٹ کا۔ تو یہ ایک بڑی کمیٹی بنی ہے، یہ کراچی کے بڑے اہم مسائل دیکھے گی، میگا پروجیکٹس دیکھے گی، اس حوالے سے یہ کام کرے گی۔ تو آرمی چیف نے اس میں سب کو اکٹھا کر دیا، سندھ گورنمنٹ کو بھی، تاج البرادری کو بھی، وہاں بھی مقامی جماعتوں کو بھی، اور وفاقی حکومت کو بھی۔ یہ سارے مل کر کام کریں گے، اور ظاہری بات ہے یہ کام کرنا چاہیے، کیونکہ اس کے علاوہ بنتا نہیں۔ لوگ بڑے پریشان ہیں کہ آرمی چیف کا اچانک یہ وزٹ کیسے ہوا، تو ان کے لیے بھی ایک پیغام ہے کہ آرمی چیف کے ساتھ کور کمانڈر کراچی اور ڈی جی آئی ایس آئی بھی ساتھ تھے۔ بڑے لوگ اس بات پر اختلافات کرتے تھے کہ آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی میں اختلاف ہے، یا آرمی چیف یا عمران خان میں اختلاف ہے۔ تو یہ دیکھیں کہ پورا میکنزم ہے، یہ پورا ایک ساز سسٹم ہے جو عمران خان اور پاکستان کے اہم ترین ادارے مل کر کرنے جا رہے ہیں، اور وہ مل کر کام کر رہے ہیں اور کراچی کے لیے سوچ رہے ہیں۔ یہ ان لوگوں کے لیے شٹ اپ کال بھی ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان جو ہیں وہ الگ الگ پیج پر ہیں، لیکن یہ بالکل ایک پیج پر ہیں، اور پاکستان کے اہم ادارے بھی چاہتے ہیں کہ کراچی کو سنبھالا جائے، کراچی کو، تاکہ پاکستان کا معاشی ہب جو ہے وہ ترقی کرے، پاکستان ترقی کرے۔ شہباز شریف صاحب، امید تھی کہ شہباز شریف شاید کراچی میں گئے ہیں تو زرداری صاحب کو لاڑکانہ کی سڑکوں پر گھسیٹیں گے، لیکن وہاں پر دونوں جماعتوں نے گلے ملے۔ شہباز شریف اور زرداری یہ وہی جماعتیں ہیں جو ایک دوسرے کا گربان پکڑنے کو تیار تھیں، ایک دوسرے کو ڈاکو چور کہتے تھے، لیکن آج مل کر اپنی کرپشن بچانے کے لیے بیٹھے تھے۔ جو شہباز شریف ہیں وہاں پر کراچی میں پرسان حال لوگوں کا پوچھنے کے، وہ پیپلز پارٹی سے جواب طلبی کرنے کے بجائے وفاقی حکومت پر گرج برس رہے تھے، وفاقی حکومت کو گالیاں دے رہے تھے، نمران نیازی کہہ کر وہاں پہ کہہ رہے تھے، اور جو سندھ میں اور کراچی کے اصل تباہی کی ذمہ دار تھی وہاں پر ان سے گلے مل رہے تھے، زرداری سے گلے مل رہے تھے، ان سے نہ ان کے اوپر سوالات اٹھائے، بلکہ سارے توپوں کا رخ گورنمنٹ آف پاکستان یعنی کہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف تھا۔ یہ ان کی منافقت ہے، اور زرداری کو سڑکوں پر گھسیٹنے کے بجائے ان کے پاؤں میں بیٹھے ہوئے تھے شہباز شریف صاحب۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا، ان کو پوچھنا چاہیے تھا زرداری سے، بلاول سے، کہ یہ تم نے کیا کر دیا ہے کراچی کی حالت، تمہیں ذرا شرم نہیں آتی؟ لیکن وہ بات کر رہے تھے اس گورنمنٹ سے، وفاقی حکومت سے، جو 2 سال پہلے یہاں پر مارز وجود میں آئی ہے، بنی ہے۔ اس کے علاوہ آخری خبر جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی وہ عمران خان صاحب کی ہے۔ عمران خان صاحب بہت غصے میں ہیں۔ ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے پیر سے جو ہے وہ اجلاس شروع ہو جائے گا۔ آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے ہم نے بل جو ہے منظور کرنے تھے، ایف اے ٹی ایف کی گزارشات تھی، سفارشات تھی۔ اس کے علاوہ یہ ستمبر میں ایک اجلاس ہو رہا ہے ایف اے ٹی ایف کا، 20 اگست تک ہمیں اس کی ڈیڈ لائن تھی کہ ہم نے وہ ساری چیزیں کرنی ہیں، لیکن وہ بھی نہیں ہو سکی۔ اب ایک اور اجلاس رکھنے جا رہے ہیں عمران خان صاحب، وہاں پر مشترکہ اجلاس ہوگا۔ ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے وہ جو بلز ہیں وہ تو منظور ہو جائیں گے، لیکن عمران خان صاحب نے جب وہاں پہ بولے، بڑا سخت لہجہ تھا۔ میں آپ کو ان کے جو الفاظ ہیں وہ کوٹ کر کے بتاتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کا کردار قوم کے سامنے رکھا جائے، اور یہ جو ہندوستان کی پوری کوشش ہے کہ پاکستان ایف اے ٹی ایف کی بلیک لسٹ میں آ جائے، اور اس وقت جو اپوزیشن ہے وہ ہندوستان کا کردار ادا کر رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اپوزیشن اور ہندوستان ایک پیج پر ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ بلیک میلنگ کے لیے ایف اے ٹی ایف کی قانون سازی روکی گئی ہے، اور یہ بلیک میلنگ کسی طور پر نہیں چلے گی۔ انہوں نے کہا کہ ان سب کا احتساب کیا جائے گا، ان سب کو ننگا کیا جائے گا، ان سب کی کرپشن بھی سامنے لائی جائے گی، لیکن انہیں بلیک میلنگ
قومی مفاد کے اوپر نہیں کرنے دی جائے گی، یہ عمران خان صاحب اجلاس میں بولے۔ اس کے علاوہ وہاں پر شاہ محمد قریشی صاحب تھے، انہوں نے اپوزیشن کے کردار کے حوالے سے ایف کی قانون سازی کے حوالے سے بات کی۔ پھر نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے انہوں نے گفتگو کی۔ اس اجلاس کے اندر آپ دیکھیں کہ ساری چیزیں یہ مل بیٹھتی ہیں، آپس میں کنیکٹڈ ہیں۔ تو جیسے میں کل کہہ رہا تھا کہ ایف کے حوالے سے قانون سازی بہت اہم ہے، اور عمران خان صاحب پورا زور لگائیں گے کہ یہ قانون سازی ہو جائے۔